إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ختم نبوت کے عنوان سے حضور داتا علی حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے عرس کے حوالے سے آج یہ محفل پاک سجی ہے. اللہ ان ہستیوں کا صدقہ ہماری آنے والی نسلوں کو بھی حضور خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کا پہرے دار بنا دے. جتنے یہاں پر آئے ہیں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرے تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. عشق و محبت, عشق و محبت, عشق و محبت, عشق و محبت, علم و حکمت, علم و حکمت. ماہ رضا ہے, اللہ سیدی امام اہل سنت کے فیض سے ہم سب کو فیض یاب ہونے کی توفیق اور سعادت عطا فرمائے. جس عنوان سے آج کی یہ خوبصورت کانفرنس سجی ہے اسی عنوان سے چند اشعار پیش کر کے اپنے عوام سے اگلے سنا خان کو دعوت نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہو. تمام ہی عشاق مصطفیٰ, عشاق تاجدار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے. ماشاءاللہ میری نظریں دیکھ رہی ہیں ممتاز مذہبی اسکالر ہمارے محترم قبلہ اقبال بابا صاحب محفل پاک میں تشریف فرما ہوئے. میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. اللہ رب العزت ان مشائخ کا سایہ ہم سب کے سروں پر تادیر کا مدیم فرمائے. آپ نظم و ضبط جو انتظامیہ ہے وہ دیکھ رہی ہے انتظامات کو, آپ تمام احباب تسلی کے ساتھ تشریف فرما رہے. انشاءاللہ وقت مناسب پر حضور جگرگوشہ خطیب اعظم پاکستان حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر کوکب نورانی اکاڑوی دامت فیض ملالیہ انشاءاللہ تشریف فرما ہو کر اپنے خوبصورت کتاب سے ہم سب کے قلوب الہان کو منور کریں گے. اس نظریے پر ہی قائم پاکستان ہمارا ہے, اس نظریے پر ہی قائم پاکستان ہمارا ہے. صدقے دل سے ختم نبوت پر ایمان ہمارا ہے, صدقے دل سے ختم نبوت پر ایمان ہمارا ہے. اے دجال دہر کہو تو سینہ چیر کے دکھلا دے, اے دجال دہر کہو تو سینہ چیر کے دکھلا دے, ختم رسول کی حرمت پر سب کچھ قربان ہمارا ہے, ختم رسول کی حرمت پر سب کچھ قربان ہمارا ہے. اس نظریے پر ہی قائم پاکستان ہمارا ہے, صدقے دل سے ختم نبوت پر ایمان ہمارا ہے. اور اے دجال دہر کہو تو سینہ چیر کے دکھلا دے, ختم رسول کی حرمت پر سب کچھ قربان ہمارا ہے. اور وعدہ ہے ناموس نبی پر ہم ہر چیز لٹا دیں گے, وعدہ ہے ناموس نبی پر ہم ہر چیز لٹا دیں گے. ان کی عزت پر مر مٹنا بس ارمان ہمارا ہے, ان کی عزت پر مر مٹنا بس ایمان ہمارا ہے. میرے نبی ہی دورے رسالت کے خاتم اور خاتم ہیں, میرے نبی ہی دورے رسالت کے خاتم اور خاتم ہیں, اول و آخر شان ہے ان کی یہ اعقان ہمارا ہے, اول و آخر شان ہے ان کی یہ اعقان ہمارا ہے. اور آؤ شہزاد فدا ہو جائیں ان کی
کی عظمت پر آؤ شہزاد فدا ہو جائیں ان کی عظمت پر ہے ہر میدان حامی و ناصر رحمان ہمارا ہے آؤ شہزاد فدا ہو جائیں ان کی عظمت پر ہر میدان میں حامی و ناصر خود رحمان ہمارا ہے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت نعرہ رسالت نعرہ رسالت